جو ہمارے اوپر ایک روزہ بھاری ہو رہا ہے، میرا نبی کئی کئی روزہ بھی
گئے بیچ میں کچھ کھائے پیے رکھتا تھا لگاتار اور مسلسل ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا اس کو صومعہ وصال کہتے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے نقل شروع کر دی وہ کہاں پیچھے ہٹنے والے تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھا دیکھی انہوں نے بھی روزہ شروع کر دیا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور فرمایا کہ آپ لوگ ایسا مت کرو مجھے رکھنے دو تو بعض صحابہ کرام نے کہا کہ آپ تو رکھ رہے ہیں اور ہمیں منع کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوکم مثلی یدعمنی ربی ویسقی تم میں سے کون میرے جیسا ہے میرا رب مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے یا کھلانے اور پلانے سے مراد یہی روحانی غذا ہے یہی روحانی پاور اور انرجی ہے جو اللہ رب العزت اپنے خاص بندوں پہ نازل فرماتا ہے اور خاص بندوں کو عطا فرماتا ہے اور یہ روحانی غذا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ مضبوط تھی اس لیے آپ بیچ میں افطار کیے بغیر ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا روزہ رکھتے چلے جاتے تھے اسی لیے مولانا تقسیم دارالدری علی رحمہ نے ایک مرتبہ ایک پنڈت سے مناظرے کی بات آئی تو کچھ لوگوں نے کہا حضرت وہ تو کئی پنسری اکیلے کھا جاتا ہے کئی تھال اگر کھانے میں مقابلہ ہوا تب تو آپ ہار جائیں گے حضرت نے فرمایا کھانا بھی کوئی کمال ہے یہ تو جانوروں کا کام ہے وہ ٹہل ٹہل کے ہم کھاتے رہتے ہیں نہ کھا کر کے گزارنا یہ کمال ہے اس لیے مناظرہ اگر ہوگا تو نہ کھانے میں ہوگا مجھے اور اسے ایک کمرے میں بند کر دیا جائے اور تین دن بعد نکالا جائے جو زندہ رہے گا وہ حق پہ رہے گا اور جو بھوک کی وجہ سے مر جائے گا وہ نہ حق پہ مارا جائے گا تو یہی ہے روحانی غذا جو اللہ رب العزت اپنے خاص بندوں کو نوازا کرتے ہیں سب سے زیادہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی اور آپ کے صحابہ کرام کے پاس تھی کہ ایسے ہی جو سب سے زیادہ دین میں مضبوط ہوتے ہیں اور اتباع نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں مضبوط ہوتے ہیں ان کو اللہ عطا کیا کرتا ہے اسی لیے آپ دیکھیں گے روزہ زیادہ تر انہی لوگوں کو لگتا ہے جو روزہ رکھ کر کے بھی روزے کا خیال نہیں کرتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی گناہ نہیں چھوڑتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی گانا سننا نہیں چھوڑتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی فلم دیکھنا نہیں چھوڑتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی تلاوت نہیں کرتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی روزے کا پاس و لحاظ نہیں کرتے ہیں جو روزہ رکھ کر کے بھی روزے کی روحانیت کیا ہے اس کی طرف توجہ نہ کر کے الائچی ڈھونڈتے رہتے ہیں اور وہ ویسے ڈھونڈتے رہتے ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ سحر میں یہ کھا لیجیے تو آپ کو دن بھر نہ بھوک لگے گی نہ پیاس لگے گی روزہ اسی لیے رکھا گیا ہے تاکہ کوئی بھوک کا احساس ہو روزہ اسی لیے رکھا گیا ہے تاکہ پیاس کا احساس ہو تبھی تو رب کی یاد آئے گی تبھی تو فقیروں کا درد سمجھ میں آئے گا تبھی تو روزے کا احساس ہوگا تبھی یہ تو معلوم ہوگا کہ کسی کے لیے بھوکا تمنے میں کیا مزہ ہے اس کی باتیں الگ ہوتی ہے اور اس کے مسائل سب الگ ہوتے ہیں اس سے ناواقف لوگ اس طرح کی فوج ڈالتے ہیں اور اس طرح کے میسج دے کر کے خود کے روزے کی روحانیت برباد کرتے ہیں اور دوسروں کی بھی روحانیت اڑائی میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں ان کی طرف توجہ نہ دے کر کے آپ کسی پہ اڑے رہا کریں کہ جو یتیم کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے جگا دیا انہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے یتیم کی راہ پہ چلیے اور روحانی غذا حاصل کیجیے اللہ رب العزت نے یہ موقع ہمیں دیا ہے آپ کو دیا ہے پوری امت کو دیا ہے لیکن فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو روزہ رکھتا ہے فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو روزے کی روحانیت کو سمجھتا ہے فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو روزے کی اہمیت کو سمجھتا ہے فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو رمضان نوزان صرف چلاتا نہیں بلکہ رمضان مبارک کے اس مہینے کی قدر کرتا ہے فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث شریف کے مطابق یہ ایک مہینہ ایسا آ رہا ہے جو مومنین کے لیے تو بڑے خیر و برکت والا ہے اور ان کے لیے
مزے کی آؤ لینی پڑتی ہے کسی اور ہوٹل میں جا کر کے وہاں پردوں کے پیچھے چھپنا پڑتا ہے اور جو اس طرح سے نہیں ہے وہ کھلے عام ٹہلتے ہیں وہ سحری کرتے ہیں پھر سیدھے جا کر کے افطار کرتے ہیں اور یہ گھبراتے نہیں ہیں کہ 14 گھنٹے میں ہمیں موت آ جائے گی اور اگر آ بھی جائیں تو جان دے دیتی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا اگر اس کی راہ میں یہ چھوٹی سی جان بھی چلی گئی تو یہ سودا سستا ہے یہ سودا کوئی مہنگا نہیں ہے اللہ کی راہ میں اگر کسی کی جان قربان ہو جا رہی ہے اس لیے کبھی بھی اس سے نہیں گھبرانا ہے اور یہ نہیں سوچنا ہے کہ یہ 14 گھنٹے کیسے گزر رہے ہیں یا الائچی ڈھونڈنی ہے یا دہی ڈھونڈنی ہے تاکہ پیاس نہ لگے یا بھوک نہ لگے یہ کسی طرح سے مناسب نہیں ہے جو یہ میسج چلائے جاتے ہیں یہ روحانی پاور یہ روحانی غذا یہ روحانی انرجی جب اس کی راہوں میں کوئی قدم ڈالتا ہے اور اللہ کا حکم سمجھ کر کے پھر اس کے بعد اسے پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ رب العزت اسے نوازتے رہتے ہیں اسی مقصد کے لیے یہ روزہ دیا گیا اسی مقصد کے لیے اس روزے کو فرض کیا گیا اسی مقصد کے لیے اس روزے کو ہمیں اور آپ کو عطا کیا گیا تاکہ ہماری روحانی غذا بھی ہمیں ملتی رہے اور دل دماغ ہمارا اللہ کی یاد سے اللہ کے عشق میں مست رہے اور تر و تازہ رہے اور ہماری اور آپ کی باڈی لینگویج بھی بالکل صحیح رہے تبرانی شریف کی روایت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورو تصیحو روزہ رکھو تم صحت مند رہو گے تبرانی شریف کی روایت ہے آج کے ریسرچر آج کے بہت سے ڈاکٹر آج سے نوبل انعام پانے والے جس نے یہ ریسرچ کر کے بتایا کہ کینسر کا سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ پورے سال میں 1 مہینہ 25 دن اور 30 دن 10-12 گھنٹے بھوکا رہا جائے تو اندر کے جو جرثومے ہوتے ہیں وہ مرتے ہیں اور بدن میں جو جراثیم پیدا ہوتے ہیں وہ جڑ سے ختم ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے کینسر نہیں ہوتا ہے اور کینسر جیسی جان لیوا بیماری سے آدمی محفوظ رہتا ہے اسے نوبل انعام سے نوازا گیا یہ جو آج ریسرچ کر کے کوئی بتا رہا ہے اور نوبل پرائز پا رہا ہے قربان جائیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر 1400 سال پہلے بلکہ 1450 سال پہلے تقریباً ہمیں اور آپ کو یہ بتلایا گیا اور ہمیں اور آپ سے یہ کہہ دیا گیا تھا کہ سال کے 1 مہینہ تمہیں بھوکا اور پیاسا رہ رہا ہے صبح سے شام تک تمہیں ہماری یاد میں ہمارے حکم میں ہمارے حکم کی تعمیل میں ہمارا حکم پورا کرنے کے لیے 1 مہینہ تم کو روزہ رکھنا ہے ہم قربا و ہم ثواب کھانے کا ٹائم تھوڑا سا بدل دینا ہے اور اس کے بعد باڈی ایسے ہی رہے گی صحت ایسے ہی رہے گی بلکہ پہلے سے بھی اچھی ہو جائے گی واقعتاً کوئی مریض ہے واقعتاً کوئی لاچار ہے واقعتاً کوئی مجبور ہے واقعتاً کوئی پریشان ہے واقعتاً کوئی ایسا ہے جو روزہ نہیں رکھ سکتا ہے فزیکلی کسی کو مسئلہ ہے تو پھر مولویوں سے اور مفتیان کرام سے رجوع کرے اور اپنی پریشانی بتا کر کے وہ فائدہ اٹھائے شریعت نے وہاں پہ اسے گنجائش دی ہے وہاں حالات میں اور عام لوگوں کے لیے یہی کہا گیا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون یہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ یہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تمہارے اندر تقوی کی صفت پیدا ہو تاکہ تمہارے اندر خوف الہی پیدا ہو تاکہ تمہارے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو تاکہ تمہیں اس رمضان ہی میں نہیں پورے سال میں جب کہا جائے کہ ہمارے حکم سے تمہیں رکنا ہے تو تم رک جاؤ ہمارے حکم کے مطابق تمہیں چلنا ہے تو تم چلنے لگو یہ 1 مہینہ یہ ٹریننگ ہے 1 مہینہ یہ تربیتی کورس ہے 1 مہینہ یہ مرحلین کے لیے دیا گیا ہے 11 مہینے جو ہم نے اپنی مشینری کو اگر صحیح بھی استعمال کیا ہوتا تو بھی کچھ نہ کچھ اس کی مرحلین کی ضرورت ہوتی اور ظاہر ہے 11 مہینے ہم نے اور آپ نے اپنی مشینری کو اپنے دماغ کو اپنے دل کو اپنی آنکھوں کو اور اپنے کانوں کو اور اپنے ہاتھوں کو اور اپنے قدموں کو اور اپنی زبان کو کیسے استعمال کیا ہے یہ ہمیں اور آپ کو خوب پتا ہے اور ہمیں اور آپ کو معلوم ہے ہم نے جھوٹ کتنا بولا ہے ہم نے بدیگاہی کتنی کی ہے ہم نے غلط راہوں پہ ان قدم کو کتنا
زبان کو کتنا غلط استعمال کیا ہے، پھر حسد ہے، جلن ہے، بغض ہے، غیبت ہے، جھوٹ ہے، فراڈ ہے اور دھوکے بازی اور چٹنگ ہے. یا رب بھائی ہم نے اور آپ نے جو کی ہے ہم میں سے ہر ایک کو پتا ہے، اگر صحیح طریقے سے جائز طریقے سے بھی گاڑی چلائی جائے اور مناسب طریقے سے استعمال کیا جائے اور اس کے باوجود اسے کچھ دنوں کے بعد چلانے کے بعد اور حالین کی ضرورت پڑتی ہے اور سروس کی ضرورت پڑتی ہے، بغیر سروس کے پھر وہ چلانے کے لائق نہیں رہتی. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ ہم نے اپنی گاڑی کو صحیح طریقے سے استعمال کیا تھا اور چلایا تھا، ہم نے بہت اچھا تیل استعمال کیا، ہم نے بہت اچھا موبائل کروایا تھا اور ہم اسپیڈ بھی وقت نہیں لگتے تھے اور ہم بریک وغیرہ بھی ٹھیک سے لیتے تھے، لیکن پھر بھی جب سال دو سال گزرتا ہے تو ہماری گاڑی ہی پڑتی ہے، موبائل اس کا بدلوانا ہی پڑتا ہے اور کچھ نہ کچھ صفائی اور ستھرائی اس کی کروانی ہی پڑتی ہے. ایسے ہی ہم نے اور آپ نے اگر زندگی کی اس گاڑی کو اور زندگی کی اس لائف کو 11 مہینے جائز اور مناسب ہی استعمال کیا ہوتا تو بھی اسے بحالی کی ضرورت پڑتی اور اسے صفائی اور ستھرائی کی ضرورت پڑتی. اور ہم نے اور آپ نے استعمال 11 مہینے کیسے کیا ہے ہمیں بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے. ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر کے تھوڑا سا اگر بیگ دیکھے گا اور ماضی کے جھروکے میں جا کر کے جھانکنے کی کوشش کرے گا تو اسے یہ احساس ہو جائے گا کہ 11 مہینے ہم نے کیسے گزارے ہیں. اسی 11 مہینے کے تدارک کے لیے، اسی 11 مہینے کی تلافی کے لیے، اسی 11 مہینے کی صفائی کے لیے، اسی 11 مہینے میں جو زندگی کی گاڑی غلط رفتار سے چلائی گئی ہے اس کی بحالی کے لیے، اس کی صفائی کے لیے یہ بارے مقدس اللہ رب العزت نے معظم کے فضل و کرم سے ہمیں اور آپ کو دیا ہے اور نوازا ہے. اس لیے اس کی قدر کیجیے اور اس کی قدر اور اہمیت کو پہچانیے. اللہ خود دی نظر دے رہا ہے، اللہ خود اس کی اہمیت کو بتا رہا ہے اور ساتھ ساتھ ہمیں اور آپ کو یہ سمجھا رہا ہے کہ بہت لمبا وقفہ نہیں ہے اور یہ روزہ صرف تم پر فرض نہیں ہے. جتنوں نے بھی ہماری خدائی کا اعتراف کیا ہے، جتنوں نے ہماری ربوبیت کا اعتراف کیا ہے اور جتنوں نے ہمارا کلمہ پڑھا ہے اور جتنوں نے ہماری وحدانیت کا اعتراف کیا ہے، ہر ایک سے ہم نے اس کو محبت کا دعویٰ کرنے والوں سے روزہ فرض کر کے ان کو آزمایا ہے. ایسے ہی تمہیں بھی تھوڑا سا آزما رہے ہیں. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودا. بہت چند گنے چنے دن ہے، ایک مہینہ کا وقفہ ہے اور 8 دن اس میں گزرنے کو ہے اور بچے گا شاید 21 دن یا 22 دن جو پلک جھپکتے ہی نکل جائے گا اور سوچنے والے سوچتے رہیں گے کہ روزہ رکھا کیسے جا رہا ہے اور دیکھنے والے دیکھتے رہیں گے کہ رکھنے والے رکھ کیسے رہے ہیں اور ساتھنے والے تاکتے رہیں گے کہ 14.5 گھنٹے یہ لوگ بھوکے کیسے رہے ہیں. قدم بڑھائیے، محنت کیجیے، ہمت کیجیے اور ہمت سے قدم اٹھائیے، پھر دیکھیے اللہ رب العزت کیسے مدد کرتا ہے. اتنے پیارے موسم میں جہاں بھوک کا احساس نہیں، اتنے پیارے موسم میں جہاں پیاس کا احساس نہیں، اتنے پیارے موسم میں جہاں بغیر سیری کیے اگلا روزہ شروع کیا جا سکتا ہے، پھر بھی بہانے تلاش کرنا اور ہومیوپیتھ کی دوا لے کر کے اگلے جیب میں ٹہلنا اور یہ کہنا کہ ہم بیمار ہیں، یہ لڑوا لیا ہو سر. اگر اللہ کو دکھایا جا سکتا ہے اور وہاں بتایا جا سکتا ہے اور وہاں دکھا کر کے کام چلایا جا سکتا ہے تب تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں دکھایا جا سکتا اور نہیں چلایا جا سکتا اور یقین نہیں چلایا جا سکتا تو پھر یقین مانیے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس کی سزا بھی بہت سخت ہے. اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی شخص نے ایک روزہ بھی جان بوجھ کر کے توڑ دیا چھوڑ دیا اور یہ زندگی پھر روزہ رکھتا رہے پھر اس روزے کی کفایت نہیں ہو سکتی ہے. یعنی اس رمضان کی جو برکات ہے اور اس رمضان کے جو فوائد ہیں اور اس رمضان کے جو ثوابات ہیں اور اس رمضان کے جو نتائج ہیں اور اس رمضان میں جو روحانی رنگی ملتی ہے اور اس رمضان میں جو فائدہ ملتا ہے اور اس رمضان کی جو برکات ہمیں اور آپ کو اللہ دینا چاہ رہا ہے وہ کیا
کبھی بھی دوسرے وقتوں میں نہیں اٹھ سکتے اس لیے پیارے نوجوانوں ہمت کرو اس لیے پیارے نوجوانوں قدم آگے بڑھاؤ اس لیے نوجوانوں یہ مت دیکھو ایک مہینہ کیسے گزرے گا یہ سوچو کہ ایک مہینہ بڑی آسانی سے انشاءاللہ گزرے گا اور محنت کرو اور کوشش کرو اور قدم بڑھا کر کے اس مہینے کی جو اہم عبادت ہے یہ فریضہ اسے پورے کرنے کی کوشش کرو اور دوسرے نمبر میں جو تراویح ہے اسے پورے لگن سے اور اسے پورے جذبے سے ادا کرنے کی کوشش کرو یہ نہیں ہے کہ یہ تو مسجد میں آؤ ہی نہیں اور اگر آؤ تو پیچھے بیٹھے رہو اور جب ہم رکوع میں جانے لگے تب آپ دوڑتے ہوئے رکوع میں آئے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے اور اکثر مقتدی سمجھتے ہیں کہ اسے کچھ پتہ نہیں ہے ہمیں خوب پتہ ہے کہ ہماری ایک سب پوری پیچھے مست رہتی ہے اور اس کے بعد کب کھڑے ہوتے ہیں یہ بھی ہمیں خبر ہے یہ قرآن کے ساتھ تھوڑا سا کھلواڑا لگتا ہے جو کہ مناسب نہیں ہے قرآن کی ایک آیت بھی اگر کوئی غور سے سن لے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت میں یہ آیت اس کے لیے نور کا ذریعہ ہوگی جب تاریکیاں ہوں گی جب اندھیرے ہوں گے جب ظلمات ہوں گے اور جب شفاعت اور سفارش کی ضرورت پڑے گی کوئی نہیں ہوگا نبی اور فرشتہ بھی دور رہے گا سب سے بڑا سفارشی یہی قرآن ہوگا ابو بابا بحیلی رضی اللہ تعالیٰ قرآن کو پڑھا کرو اس لیے کہ یہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے سننے والوں کے لیے سننے والوں کے لیے اور جو غور سے ایک آیت بھی سن لے گا اللہ رب العزت کل قیامت میں اسے اس کے لیے سفارشی بنا کر کے کھڑا کریں گے اور جس کے لیے قرآن سفارشی بن گیا اس کی نجات یقینی ہے اس لیے کہ قرآن کی سفارش کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ سفارش خود بخود کر رہا ہے کیونکہ قرآن کلام الہی ہے اللہ کی ذات سے نکلا ہوا ہے قرآن کی سفارش کا مطلب یہی کہ اللہ خود اس کے حق میں سفارشی ہے اور جس کی سفارش احکم الحاکمین رب العالمین کرنے پہ آئے پھر اسے نجات کیوں نہیں ملے گی اس لیے اسے غور سے سنیے امام اچھا بتائیے ان کے لیے اگر 2,000-5,000 میں نہیں مل رہا ہے تو قیمت اور ریٹ بڑھائیے اور 10,000-20,000 نہیں 50,000 لگائیے اور لائیے کوئی سنانے والا لوگ کہتے ہیں ہمارے یہاں سے چھوٹ چھوٹ کر کے لوگ آپ کے پیچھے بھاگ بھاگ کے چلے آتے ہیں اور کچھ تو یہاں کے نام پہ آتے ہیں اور ہوٹل پہ بیٹھتے ہیں یہ تو ڈبل جرم کر رہے ہیں اور تراویح بھی نہیں پڑھ رہے ہیں اور جھوٹ بھی بول رہے ہیں اور پھر بیچارے ایسے ہیں جو آپ کے اندر آتے ہیں اور ہمارے پیچھے پڑھتے ہیں ہم لوگ کہتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں اور ہمارے گاؤں میں نہیں رہتے بھائی آپ بھی امام کو اطمینان لائیے آپ بھی امام ایسا کھڑا کیجیے جو پڑھنا شروع کرے تو پڑھتا ہی رہے جو پڑھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ گل پہ ٹھہر رہا ہے جو پڑھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہاں کہتا الفاظ نکھر کر کے بکھر رہے ہیں جو پڑھے تو ایسا لگے کہ وہاں کہتا قرآن پڑھا رہا ہے ایسا نہ ہو کہ وہ ساقی علاقہ میں جو صاحب پڑھا رہے تھے پتا چلا کہ قائم و مزوارن اور اس کے بعد کوئی نہ وہ پتا ہی نہیں چل رہا ہے ایسے قرآن پڑھنے والے پر بھی لعنت ہے سننے والے پر بھی لعنت ہے اور دونوں کل قیامت میں پکڑے جائیں گے اور چھوڑے نہیں جائیں گے بعض مقتدی کہتے ہیں بھائی امام صاحب کہتے ہیں ہم سے کیا لینا دینا آپ بھی سڑے ہوئے مقتدی ہیں جو ایسے امام کی ابتدا کر رہے ہیں یہ قرآن ایسا پڑھ رہا ہے کچھ پتا ہی نہیں کون سے پائے میں چل رہا اور کون سی چولہے چل رہی ہے یہ لعنت کے سب مستحق ہے اس لیے قرآن ایسا پڑھے اور پڑھوائے اور سنے اور سنائے انشاءاللہ تعالی یہ روح الجزا اور انرجی ملتی رہے گی یہ سبحان مقدس کی اہم ترین عبادت ہے قرآن سے لگاؤ قرآن سے تعلق قرآن کا پڑھنا قرآن کا سمجھنا اور ایک اہم عبادت اور ہے وہ صدقہ اور خیرات ہے 1 روپے 2 روپے 10 روپے 20 روپے کسی روزہ دار کو ایک کھجور ایک گلاس پانی ایک گھوٹ لسی جو بھی آپ کے بس میں ہے کر دیجیے انشاءاللہ تعالی اس کی وجہ سے آپ کی نجات کا راستہ صاف ہو جائے گا اللہ رب العزت اس روزہ کی اور اس ماہ مقدس کی قدر کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے ہمت عطا فرمائے جرات عطا فرمائے یسر و سہولت کے ساتھ جو ایام بچے ہیں عبادت مقبولہ کے ساتھ اللہ رب العزت پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ایام گزرے ہیں اس میں جو کوتاہی کمی ہوئی اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے ہر طرح سے عافیت اور خیریت کا معاملہ فرمائے آمین.
يا رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ المبين.